بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو السلام علیکم، ایک بار پھر اپنے چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اللہ پاک سے میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہر کسی کو اپنا گھر دے، آمین ثم آمین۔ آج کے دور میں کرایہ دینا ہو تو بہت مشکل ہے، میری اسی دعا کے ساتھ اس ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ آپ بھی آمین کہہ دیجئے، کمنٹ میں ضرور لکھ دیجئے، شکریہ۔ آج کا گھر جو آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا ہوں، چار مرلے میں سنگل سٹوری نیو برینڈ ہاؤس ہے۔ کمپلیٹ وزٹ کریں، کمپلیٹ وزٹ کروائیں گے آپ کو۔ 20 فٹ پکی گلیاں ہیں کمپلیٹ آبادی کے اندر، خوبصورت لوکیشن پر پکی گلی ہے، گیس گلی میں موجود ہے، میٹر لگے ہوئے ہیں۔ کمپلیٹ فرنٹ آپ دیکھیں، خوبصورت فرنٹ کے ساتھ تین گھر ہیں، خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ بنے ہیں۔ آپ کو اندر جا کر بھی دکھائیں گے، کمپلیٹ وزٹ کریں گے، آپ وزٹ کریں۔ ایک ایک چیز آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ یہ کار پورچ ہے، کار پورچ بھی بڑا کار پورچ ہے، نیچے ٹائل وغیرہ لگی ہوئی ہے، سیلنگ خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ ہوا ہے۔ بڑی گاڑی کھڑی ہو سکتی ہے، سامنے فرنٹ انٹرس، اور یہ ڈرائنگ روم کا بیٹھک کا دروازہ، اور یہ بیٹھک کا اٹیچ بات ہے باہر گیرج میں۔ سیلنگ اور ماربل کے ساتھ کمپلیٹ گھر ہوا ہے۔ بڑی گاڑی کھڑی ہو سکتی ہے، یہ پانی کا ٹینکر ہے نیچے۔ دوسری منظر پر جانے کے لیے ماربل سیڑھیوں پہ لگا ہوا ہے۔ پیارے دوستو، بڑے ہی خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ ماربل لگایا ہے۔ پیارے دوستو، گھر خریدنا یا فروخت کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید ویڈیوز آپ کو ملتی رہے۔ یہ ڈرائنگ روم کا راستہ، ڈرائنگ روم کے اندر آئے ہیں اور مکمل سیلنگ ہے یہ بھی، اور خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ نیچے ماربل، بہت ہی پیارا ماربل لگایا گیا ہے۔ یہ سامنے ٹی وی لان ہے، ٹی وی لان دیکھیں، خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ سیلنگ، اور سامنے دونوں کمرے ہیں، کچن ہے، اوپن کچن، ٹی وی لان، کمپلیٹ سیلنگ، کمپلیٹ گھر ماربل اور سیلنگ کے ساتھ ہے۔ کچن میں لکڑی کا کام، نیچے بھی سلفیں ہیں، اوپر بھی سلفیں ہیں۔ ٹی وی لان میں مکمل ڈیزائن، خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ لائٹنگ۔ یہ دونوں کمرے ہیں، بڑے کمرے ہیں، ایک کمرے میں کھڑکی ہے اوپن گیلری کے لیے، دوسرے کمرے میں دروازہ ہے اوپن گیلری کے لیے۔ ماربل اور سیلنگ کے ساتھ ود اٹیچ باتھ، باتھ کے اندر بھی ٹائل لگی ہوئی ہے، اور دونوں کمروں کے اندر بڑی لکڑی کی الماری بنائی گئی ہے۔ لکڑی کی الماری خوبصورت ڈیزائن کے ساتھ۔ دوسرا کمرہ بھی جا کر آپ کو دکھاتے ہیں۔ دوسرا کمرہ بھی اسی طرح، سیلنگ، ڈیزائن، بہترین کام کیا گیا ہے۔ پیارے دوستو، ہمارے پاس انسٹالمنٹ بھی گھر موجود ہوتے ہیں، اگر آپ انسٹالمنٹ پہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو تب بھی آئیں، ہمارے آفس آئیں، تشریف لائیں، گھر کی بکنگ کریں، ہم آپ کو گھر تیار کر کے دیں گے 3 مہینوں میں۔ ہاف پیمنٹ پہ قبضہ ہوتا ہے، ہاف پیمنٹ آپ گھر میں رہ کر انسٹالمنٹ کی شکل میں دیں گے۔ دونوں کمروں میں لکڑی کی الماری ہے، یہ گھر ہمارے پاس کیش کے لیے موجود ہے۔ پیارے دوستو، اس گھر کی کمپلیٹ ڈیٹیل میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ دو کمرے ہیں ود اٹیچ باتھ، ٹی وی لان، ڈرائنگ روم، کچن،
ओपन गैलरी, बड़ा सा कार पोर्च है जिसमें बड़ी गाड़ी खड़ी हो सकती है। ये घर हमारे पास चाकरा पे मौजूद है, नज़दीक मसरियाल चौक बाटा चौक। हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। डिमांड 65 लाख है।